बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 4 अगस्त 2025 सोमवार का दिन और कुछ अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज लेकर आप सबकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। जनाब, सबसे पहली खबर पर आज हम बात करेंगे कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो किसके साथ राब्ते में है और ये बराह रास्त राब्ता उसने इस वक्त सबको हिला कर रख दिया है। और फील्ड मार्शल जो हैं वो किन से बात कर रहे हैं और वो ये बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जिसने पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा बदल कर रख दिया है। ये तमाम तफसीलात जो हैं और अंदरूनी कहानी आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखी जाएगी। और एक ऐसी खबर जिसने निजाम को हिलाकर रख दिया है और 600 जर्नैलों का ट्रंप को खत। ये खत क्या है, किन किन जर्नैलों ने खत लिखा ट्रंप को और उस खत के अंदर क्या इस्तदा की गई है, इस हवाले से भी बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को दबा दें ताकि आइंदा आने वाली तमाम तरह अपडेट्स और वीडियोस जो हैं वो आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो कल मुल्क गिर एहतजाज का जो है वो एक प्लान रखती है, क्योंकि कल इमरान खान को जेल में 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे। तो गुरीला एहतजाज की कुछ तैयारियां हो रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है गुरीला एहतजाज करेगी और मुख्तलिफ इजला के अंदर तमाम जिलों के लोग जो है बाहर निकलेंगे। कल पूरा पाकिस्तान सड़कों के ऊपर होगा। ये एक प्लानिंग है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही थी। लेकिन इमरान खान साहब कह रहे थे कि तहरीक है और तहरीक जो है वो लाजमी तौर पर जैसे 26 नवंबर जैसे 9 मई के इस्लामाबाद का रुख करना है, तो अब की बार क्या इस्लामाबाद का रुख किया जाएगा। उसका जवाब है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब की बार एक तो इस्लामाबाद नहीं आ रही, लेकिन क्या कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 5 अगस्त को सड़कों के ऊपर निकलेगी, ये भी एक सवाल है। क्योंकि तहरीक जो है उसका 5 अगस्त से आगाज होना है। तो आप ये भी खबर सुन लें, साले जफर साहब की खबर है। वो कहते हैं तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में एहतजाज जो जलसा मंसूख कर दिया। अब कौमी और सूबाई असम्बलियों की हलकों की बुनियाद पर इजला और कस्बों में एहतजाज होंगे। अब आप अंदाजा करें कि सिर्फ ये कस्बों के अंदर, शहरों के अंदर इजला में जो है वो एहतजाज होंगे। इस्लामाबाद में कल किसी भी किस्म का कोई जलसा नहीं होगा, क्योंकि F9 पार्क में ये इस्तदा की गई थी। ये डिप्टी कमिश्नर जो है वहां पर ये दरख्वास्त दी गई थी कि हमें यहां पर जलसा करने की इजाजत दी जाए, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खुद इसको मंसूख कर दिया है। इसका मतलब यह है कि कुछ ना कुछ इस वक्त बैक डोर्स के ऊपर हो रहा है। आगे चलते हैं जनाब। KPK में मेले ठेले जैसे एहतजाज के सिवा किसी जो है वो जगह शोर शराबे का इम्कान नहीं है। ये साले जफर की स्टोरी है जो आपके सामने एज इट इज पढ़ रहा हूं। उन्होंने कहा कि क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अगस्त के हवाले से अपनी हिकमत अमली जो है वो तब्दील कर ली है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 5 अगस्त के एहतजाज में उम्मीदें खत्म होने के बाद ये बात हो रही है कि अब 14 अगस्त तक इसको तोसी की जाए। 14 अगस्त तक जो है वो एहतजाज और तहरीक को आगे ले जाया जाए ताकि मजीद इसमें जान डाली जा सके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का असल मकसद इमरान खान की रहाई है और ये उनका इस निजाम से कोई लेना देना नहीं है। और कौमी असम्बली से अपोजिशन लीडर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के चेयरमैन, पार्लिमानी पार्टी के सरबराह और कई सरकर्दा अरकान को पुलिस ढूंढ रही है। वो पार्लियामेंट के करीब भटने की जुर्रत नहीं कर पाएंगे, ये साले जफर साहब कह रहे हैं। लेकिन जो ये सजाएं हुई हैं वो कुछ माहिरीन कह रहे हैं कि ये सजाएं जो है मुअत्तल हो जाएंगी, क्योंकि इसमें जो ड्यू प्रोसेस है वो उसकी पासदारी जो है वो नहीं की गई है। लेकिन देखना ये होगा कि कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस लेवल पर जाकर अपना एहतजाज करने में कामयाब होती है। लेकिन जो चीजें, जो प्लानिंग्स हैं उसमें नजर आ रहा है कि PTI के पास कोई हिकमत अमली नहीं है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस वक्त कमजोर विकेट के ऊपर खेल रही है। और जो बातें हो रही हैं इमरान खान के बाहर जाने की और फिर इमरान खान उस पर राजी और फिर वो शोरा पर बरतानिया जाने की हामी भर रहे थे, लेकिन सिस्टम ने कहा कि हम आपको यहाँ पर नहीं भेज सकते। एक खलीजी मुल्क की बात हुई और एक ऐसा खलीजी मुल्क जिस पर सब राजी हो गए थे, जिसमें दोनों फरीक राजी थे, लेकिन उस खलीजी मुल्क ने इमरान खान को लेने से इनकार कर दिया। और जिस खलीजी मुल्क में हुकूमत इमरान खान को भेजना चाहती थी उसमें इमरान खान ने जाने से इनकार कर दिया। तो ये अंदर खाते जो है वो चीजें चल रही हैं। तो इस वजह से शायद लग रहा है कि जो है वो ये एहतजाज को आगे मुलतवी किया जा सकता ताकि बैकडोर से चीजें हो रही हैं उस पर कोई असर ना पड़ सके। अब आगे बढ़ते हैं जनाब। फील्ड मार्शल से कौन बात कर रहा है और किसके साथ उनके राब्ते हैं, ये अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है जो बरतानवी जरीदा है दी इकोनॉमिस्ट का आर्टिकल है। और दी इकोनॉमिस्ट में जो ये लिखा गया है, इससे यकीन करें इस वक्त पाकिस्तान जो है उसका वो एक ताकतवर मुल्क बनकर उभरा है। यानी कि एक वक्त था कि जब दुनिया के फैसले जो हैं वो वाशिंगटन में हुआ करते थे, बीजिंग में होते थे। अब पाकिस्तान जो है वो दुनिया का मरकज बना हुआ है। अब हुआ ये कि दी इकोनॉमिस्ट ने एक आर्टिकल लिखा और जनरल आसिम मुनीर फील्ड मार्शल जो है उनको जबरदस्त खराज तहसीन पेश करते हुए उन्हें जनूबी एशिया के खत्ते में एक सफारती और स्ट्रेटेजिक तब्दीली का मामार करार दिया है।
تفصیلات کے مطابق جریدے کے ایک حالیہ خصوصی مضمون میں کہا گیا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نہ صرف پاک امریکہ تعلقات میں نئی جان ڈال رہے ہیں بلکہ چین، مشرق وسطیٰ اور خلیجی ممالک کے ساتھ متوازن تعلقات کو بھی کامیابی سے نبھا رہے ہیں۔ اب یہاں پر اب اندازہ کریں کہ حکومت کی سطح پر کیا ہو رہا ہے، لیکن فیلڈ مارشل صاحب نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی ہوئی ہے اور اسی وجہ سے دی اکانومسٹ جو ہے ان کو خراج تحسین پیش کر رہا ہے۔ اور یہاں پر 18 جون کو فیلڈ مارشل عاصم منیر نے واشنگٹن کے پر جو دورہ کیا اور جو ان کی ایک نجی ملاقات تھی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ وائٹ ہاؤس میں، جس میں خطے میں سفارتی تبدیلی کا آغاز ہوا۔ اس ملاقات کے فوری بعد امریکہ نے بھارت کے اوپر 25% ٹیرف جو ہے عائد کر دیا۔ اب امریکہ کے اور بھارت کے تعلقات آپ سب کے سامنے ہیں کہ امریکہ اور ڈونلڈ ٹرمپ آئے روز بھارت کی اور مودی کی جو ہے بے عزتی کر رہے ہیں، لیکن پاکستان کے قریب ہوتے چلے جا رہے ہیں، پاکستان کے سامنے وہ چوں نہیں کر پا رہے۔ کیا وجہ ایسی ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب نے ایسا کیا کرنٹ لگایا امریکہ کو، جناب چیزیں مکمل طور پر تبدیل ہوئی اور یہ تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے، اور اسے مردہ معیشت بھی امریکہ نے قرار دیا، جبکہ پاکستان کے ساتھ انہوں نے تجارتی معاہدے کا اعلان بھی کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے، اور 19% ٹیرف کا اعلان کیا۔ اب یہ دی اکانومسٹ آرٹیکل میں لکھا گیا، دی اکانومسٹ نے مزید لکھا کہ امریکہ پاکستان کے ساتھ اسلحہ، امداد دہشت گردی میں تعاون اور تجارتی روابط کی بحالی پر سنجیدگی سے کام کر رہا ہے، جو جنوبی ایشیا، چین اور مشرق وسطیٰ میں امریکی پالیسی کی بڑی تبدیلی کا اشارہ ہے۔ امریکی پالیسی ساز بھارت کی ترغیبی سرگرمیوں اور خطے میں اس کے کردار کا جائزہ لے رہی ہے، اور امریکی عہدیداروں نے پاکستان کی داعش کے خلاف کارروائیوں کا برملا اعتراف بھی کیا، اور امریکہ پاکستان کو بختربند گاڑیاں، نائٹ ویژن آلات اور دیگر دفاعی ساز و سامان بھی فراہم کرنے پر غور کر رہا ہے۔ اور مضمون میں کہا گیا کہ عالمی سفارتکار اور سرمایہ کار فیلڈ مارشل کے ساتھ رابطے میں موجود ہیں، براہ راست رابطے میں ہیں۔ کون؟ عالمی سفارتکار اور سرمایہ کار۔ یا آپ اندازہ کریں کہ عالمی سفارتکار، یہ لائن پر غور کرنا کہ براہ راست فیلڈ مارشل کے ساتھ رابطے میں ہے۔ صدر ٹرمپ کے قریبی حلقے پاکستان کے کرپٹو اور مائننگ سیکٹرز میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی رکھتے ہیں، اور بھارت کے ساتھ حالیہ تنازع کے بعد فیلڈ مارشل کی مقبولیت میں خاطر خواہ اضافہ ہوا، اور بھارت کے اشتعال انگیز اقدامات کے باوجود انہوں نے دباؤ کی قبول کیے بغیر بر وقت اور مؤثر جوابی کارروائی کی، جبکہ انہوں نے پاکستان کے اندر اور عالمی سطح پر ایک مضبوط اور فیصلہ کن قاعدے کے طور پر ابھارا ہے۔ اب یہاں سے اندازہ کریں کہ فیلڈ مارشل جو ہیں وہ ایک لیڈر بن کر ابھرے ہیں، یہ دی اکانومسٹ کا جو ہے وہ کہنا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی تبدیلی کی جانب جو ہے وہ اشارہ کیا جا رہا ہے کہ عالمی سفارتکار بھی ان کے ساتھ رابطے میں ہیں اور سرمایہ کار بھی رابطے میں ہیں۔ یہ نہ صرف پاکستان کی سیاسی منظرنامے میں ایک بہت بڑی تبدیلی ہے، بلکہ یہ عالمی منظرنامے پر بھی ایک بہت بڑی تبدیلی کی طرف جو ہے وہ دی اکانومسٹ لکھتا ہے کہ اس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اب آئندہ آنے والے دنوں کے اندر جناب کیا ہوتا ہے، لیکن اب آپ کو ایک اور میں خبر دینا چاہتا ہوں کہ 600 جرنیلوں نے ٹرمپ کو خط لکھا، اور یہ کون کون سے جرنیل ہیں جناب؟ اسرائیل کے اندر جو ہے وہ جس طرح سے بربریت جاری ہے، اسرائیل فلسطین پر جو ظلم ڈھا رہا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے کہ وہ ایک ابراہم اکارڈ کر کے وہ غزہ کے اوپر بھی قبضہ کرنا چاہتا ہے، وہ گریٹر اسرائیل کی طرف جو ہے وہ جا رہا ہے کہ وہ گریٹر اسرائیل کے منصوبے کے اوپر عمل پیرا ہے۔ اب اسرائیل کے 600 سے زائد جو سابق سیکورٹی عہدیدار ہیں، انہوں نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو خط لکھ کر غزہ میں جنگ بندی بند کروانے کا مطالبہ کیا کہ جناب جنگ بندی کی جائے۔ وہاں کے لوگ تنگ آ گئے کہ جناب روزانہ کی بنیاد پر آپ یہاں پر ظلم ڈھا رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر ہم جنگیں دیکھ رہے ہیں، ہم بچوں کی لاشیں دیکھ رہے ہیں، ہم گھروں کے اندر محصور ہو گئے، ہمارے کام بند ہو گئے، ہماری تجارت بند ہو گئی ہے، لیکن یہ جو خونی کھیل سہونی ریاست کھیل رہی ہے اس کا جو جناب وزیر اعظم نیتن یاہو جو مسلمانوں کا ایک بدترین دشمن ہے، جانور ہے، جو اس کے خلاف لوگ کھڑے ہو گئے، اس کے اپنے جرنیل کھڑے ہو گئے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق موساد کے سابق چیف، اسرائیل کی داخلی جو خفیہ ایجنسی ہے شباک، اس کے سابق چیف، IDF کے سابق نائب سربراہ نے اتوار کو اعلان کیا کہ انہوں نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک خط بھیجا ہے جس میں مطالبہ کیا گیا کہ وہ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو پر موجودہ جنگ بندی ختم کرنے کے لیے دباؤ ڈالے۔ یہ اعلیٰ حکام کمانڈر فار اسرائیلی سیکورٹی CIS نامی گروپ ہے، اس کی قیادت کرتے ہیں، جو اب 600 سے زائد سابق جو سیکورٹی اہلکار ہیں ان پر مشتمل ہے، جنہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو خط لکھا ہے۔ خط میں امریکی صدر کو کہا گیا کہ آپ یہ جنگ بندی کروائیں، آپ نے یہ کام لبنان میں کیا تھا، اب وقت ہے کہ غزہ میں بھی کیا جائے۔ سابق اسرائیلی سیکورٹی عہدیداروں نے خط میں لکھا کہ ہمارا پیشہ ورانہ تجزیہ ہے کہ حماس اب اسرائیل کے لیے کوئی خطرہ جو ہے وہ نہیں رہی ہے۔ یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ اس گروپ نے حکومت پر دباؤ ڈالا ہو کہ وہ اپنی حکمت عملی میں تبدیلی لائے اور اسرائیلی یرغمالیوں کی واپسی اور غزہ کی جنگ کے بعد منصوبے پر زیادہ توجہ دے، یعنی کہ منصوبہ کیا ہے؟ گریٹر اسرائیل کا منصوبہ۔ تاہم اس بار انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ عالمی سطح پر اسرائیل کی قانونی حیثیت کتنی شدید بحران کا شکار ہے، خاص طور پر ایسے وقت میں جب خود ٹرمپ نے اسرائیل پر غزہ میں قحط پیدا کرنے کا بھی الزام لگایا ہے۔ تو جناب یہ ایک لیٹر ہے جو ٹرمپ کو لکھا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس لیٹر کا کتنا امپیکٹ ہوگا، لیکن یہ سارے کے سارے آپس میں ملے ہوں اس ساری صورتحال کے اندر۔
چاہے وہ ٹرمپ ہو، چاہے وہ بنجمن نیتنیاہو، چاہے یہ سارے لوگ ہوں، یہ سارے کے سارے لوگ اور یہ سارا خطہ جو ہے وہ جناب فلسطین کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، ان کے لوگوں کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، مسلمانوں کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، اور اس کی جتنی مذمت کی جائے اتنی کم ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس طرح آپ لازمی ہے لکھنا لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔